ناظرین، ضلع بانڈیپورہ میں آج ایک بار پھر کئی مقامات پر بجلی کی ناقص سپلائی کے خلاف بجلی صارفین سراپا احتجاج ہوئے۔ احتجاج کر رہے صارفین الزام لگا رہے تھے کہ پچھلے 15 دنوں سے وہ بجلی سے محروم ہیں اور شام ہوتے ہی پورا قصبہ بانڈیپورہ اور ملے کا علاقہ جات گھوپ اندھیرے میں ڈوب جاتے ہیں۔ پچھلے ایک ہفتے سے ضلع بانڈیپورہ میں درجنوں مقامات پر بجلی صارفین بجلی کی ناقص سپلائی کے خلاف احتجاج کر رہے ہیں، مگر متعلقہ محکمے کے اعلیٰ آفیسروں کے کانوں پر جوں تک نہیں رینگتی ہے۔ آج تنگ آمد پر جنگ آمد بانڈیپورہ کے لوگوں نے مین بازار بانڈیپورہ میں احتجاج کیا اور کئی گھنٹوں تک ٹریفک کی آمد رفت کو روکے رکھا۔ احتجاج کر رہے صارفین نے بجلی حکام کے خلاف زبردست نعرے بازی کرتے ہوئے بجلی کی سپلائی میں بہتری کی مانگ کی۔ یہاں یہ بات قابل ذکر ہے کہ اگر کچھ دیر کے لیے بجلی کی سپلائی بحال بھی کی جاتی ہے، مگر صرف چند منٹ کے بعد ہی بجلی غائب ہو جاتی ہے اور پھر گھنٹوں بجلی کا کوئی اتہ پتہ نہیں ہوتا ہے، جس کے سبب صارفین کو، خاص کر طلبہ و طالبات کو، کافی ساری پریشانیوں کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے، کیونکہ آج کل اکثر طلبہ و طالبات کے امتحانات جاری ہیں اور مجبوراً انہیں لالٹین یا پھر موم بتی کا استعمال کرنا پڑتا ہے، جس کے نتیجے میں ان کی بینائی پر بھی کافی برے اثرات مرتب ہو رہے ہیں۔ واضح رہے کئی دور دراز علاقوں میں لوگ مجبوراً روایتی لشی کا استعمال کرنے پر بھی مجبور ہیں، جس کے سبب انہیں کئی ساری بیماریاں لاحق ہونے کا بھی خدشہ ہے۔ قصبے بانڈیپورہ کے بجلی صارفین نے الزام لگایا کہ بجلی کا کوئی شیڈول ہی نہیں ہے، جب من کیا تو 10 منٹ کے لیے بجلی کی سپلائی بحال کی جاتی ہے اور جب من کیا تو بجلی گھنٹوں غائب کر دی جاتی ہے۔ پچھلے سال میں ہمیں بتایا گیا نومبر تک یہ ہو جائے گا، اب اس سال بھی بولا جاتا ہے کہ نومبر تک ہو جائے گا، وہ ہو گیا نومبر 20 تک ہوگا۔ یہ مجھے لگ رہا ہے کبھی بھی یہاں پر ہمارا گرڈ سسٹم چالو نہیں ہوگا۔ اب ہماری اپیل یہ ہے کہ ہمیں پاور ایز اے شیڈول دیجیے، پاور وہ جہاں کا ایس سی سی کا پروجیکٹ ہے وہاں دیکھیں 24 گھنٹے، کیونکہ ہمارے ڈی سی صاحب دیکھیں وہ 24 گھنٹہ پاور دیکھ رہا ہے، کیونکہ ان کے لیے تو لائن لینے اسپیشلی لائی ہے گاندربل سے، ان کو کیا پتا چلے گا پانی بولا کہ عوام کے ساتھ میرا بزنس جو کمیونٹی ہے وہ ختم ہو گئی ہے، ہمارے جو لون بینکوں کے لون ہیں ہم کام نہیں کر پا رہے ہیں۔ اگر ایسا حال رہا کہ مجھے لگ رہا ہے کہ ہمیں یہ بند دکانیں بند کرنی پڑیں گی اور چابیاں اپنی ڈسٹرکٹ ایڈمیشن کے حوالے کرنی پڑیں گی۔